السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد کا امتی چینل کی طرف سے آج میں آپ کو جو حدیث سناؤں گی، اس کو سننے سے پہلے ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو نبی بھی مبعوث کیا گیا تو انہوں نے اپنی قوم کو کانے جھوٹے سے ڈرایا، آگاہ رہو کہ وہ کانا ہے اور تمہارا رب کانا نہیں ہے، اور اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اسے جتنا ہو سکے دوسروں تک شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔